میں سب سے پہلے آپ سے معذرت خواہ ہوں کہ میری کچھ اسلام آباد میں میٹنگز تھی اور یہاں پر کچھ تاخیر سے پہنچا. اس کے ساتھ ہی میں جناب چودھری خالد صاحب کا انتہائی مشکور ہوں کہ وہ جب انگلینڈ ہوتے ہیں تب بھی وہ اس قسم کی جو تقریب ہے وہ منعقد کرتے ہیں, اور ہم جو انگلینڈ میں دوست ہیں ان کو بھی مل بیٹھنے کا موقع فراہم کرتے ہیں, اور جب یہاں آئے ہیں تو یہاں پر بھی انہوں نے ایک بڑے ٹائم پہ ہم سب کو مل بیٹھنے کا موقع فراہم کیا ہے. اور یقینی طور پر جب ایسے ساتھی ساتھ ہوں تو پھر ہمیں کون شکست دے سکتا ہے. اور نہ صرف یہ کہ یہ پارٹی میں ایکٹیو ہے وہاں جو ہماری برطانیہ میں پارٹی ہے پی ٹی آئی, بلکہ جب آپ سنتے ہیں کہ میں نے ہاؤس آف کامنس میں یا پارلیمنٹ میں خطاب کیا اور وہاں پر 50 ممبران پارلیمنٹ ہیں, تو آپ سمجھ لیا کریں کہ اس میں کم از کم 4-5 جو خالد صاحب لے کے آتے ہیں اسٹاکٹن اور مڈل برا سے. تو اس طرح یہ جو وہ مسئلہ کشمیر کو بین الاقوامی فورم پر اٹھانے کی بات ہے, یہ بھی اس میں میرے وہ ساتھ ساتھ ہوتے ہیں, اور یہاں پر بھی